رسول اللہ ایمان اللہ حیدری یا علی زبان اللہ حیدری یا علی خاندان الحرات دے بلند صلوات اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد برے مولا رضا ہے اور میں ہوں درے مولا رضا ہے جی میں اور میں ہوں یہ جنت کی فضا ہے میرے زیر قدم عرش بری ہے میرے زیر قدم عرش بری ہے خراسان کی ہوا ہے مشہد کے والی کریمی آپ کی مشہد کے والی تیرا ذاکر خدا ہے اور میری ہے ذات کیا اوقات کیا ہے میری ہے ذات کیا اوقات کیا ہے کرم سب آپ کا درِ مولا رضا ہے اور میں ہوں اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد ماما کربلا دیا ماما کربلا دیا ماما ماما کربلا دیا ماما پتران دیا لاشاں دے ٹکڑے رہیا لب دیا وچ سہرا ماما ماما کربلا دیا ماما صبر دے مالک نو سین لیلا آیا کھے اذن جے دے ویتے میں صبر دی سانجچ اکبر دے سینے چودانگ ہٹا ماما کربلا دیا ماما آنکھ ماں قاسم دی ماں تے احسان کریم
देर ताई लरे धरमी तेरे टुकरे मुताबिक वदनिया ने मेरे वीर हुसैन दसामा करबला दिया मामा चौदह सदियां जल पर दिया सकलैन अजामी तक दिया ने हाय मादी पुत्र देरावा करबला दिया मावा पुत्रा दिया लाशा लब दिया विच सहर